تجھے کہتے ہیں عباس. اگر جیسے میں آؤں تو ایک حشر اٹھاؤں, فلک سجدے پہ لاؤں, تمہیں آج بتاؤں مجھے کہتے ہیں عباس. ابھی خوف ہوتا ہی ہوا روک لو ساری, میری سر پہ ہے کاری, قضا ہوں میں تمہاری, مجھے کہتے ہیں عباس. جاہت سندی فرا جستا علیل غزب غلو صلب.